अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हैशटैग। मैं हूँ आपकी होस्ट रमा चीमा। वो लोग जो हमें एंटरटेन करते हैं, चाहे सोशल मीडिया स्पेसेस हों, फिल्म हो, टीवी हो, उनकी हमारी ज़िंदगी में ख़ास अहमियत होती है। आज के मेरे जो दो दोस्त हैं, मेरे दोस्त तो हैं ही, बट उनकी सोशल मीडिया कंटेंट के हवाले से बहुत फॉलोइंग है। हैशटैग पे जो आज मेहमान हैं वो स्टार्स तो हैं ही, बट मेरे दोस्त भी हैं। मेरे साथ बैठे हैं लेफ्टिनेंट कर्नल औरंगज़ेब मिर्ज़ा, जो कि एक एक्टर हैं और फिटनेस फ्रीक भी हैं। Welcome to the show. Thank you so much for having me here, Rama. It's always a pleasure to see you, and especially यहाँ लाइटों के सामने तो मज़ा ही अपना है। चमक रहे हैं ना हम सारे। लश्कारे मार रहे हैं जी। और उनके साथ बैठी है मेरी एक और दोस्त तमकिनत मंसूर। आपने इनको सोशल मीडिया स्पेसेस पे तो बहुत देखा होगा, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, और मैं कहती हूँ सोशल मीडिया की कंटेंट की क्वीन है। इसके साथ साथ ये टेलीविजन की भी एक्टर है। वेलकम टू द शो तमकिनत। Thank you so much, Rama. Finally we get to meet here. और for all the places television, PTV Exactly. Center. तो सबसे पहले तो ये बताएं कि आप दोनों इकट्ठे काम भी कर रहे हैं, आप दोनों खुद भी दोस्ती हो गई होगी, तो काम करने का इकट्ठे एक्सपीरियंस कैसा रहा? नॉन स्टॉप लाफ्टर। मतलब हम लोग जब सेट्स की पे थे और हमारा कुछ 6 दिन का 5 या 6 दिन का हफ्ता एक था हफ्ता तकरीबन, हमारा लगा शूट के ऊपर, एंड आई स्वेयर इट वाज नॉन स्टॉप लाफ्टर। हंस के ना, मतलब आई डोंट थिंक कि मैं एक हफ्ते में इतना हंसा हुआ हूँगा जितना मैं पूरी ज़िंदगी में शायद हंसा हुआ ना, वो आई थिंक बराबर ही होगा। बिकॉज तमकिनत वाज ऑन द सेट, वकार वाज ऑन सेट, फसी वाज ऑन सेट। तो मुझे ये बताओ कि ऑफ कैमरा भी उतना ही वेट है जितना ऑन कैमरा है? यार ऑफ कैमरा ज़्यादा बेटर है क्योंकि ऑन कैमरा कुछ हो जाता है, ऑन कैमरा सब कुछ कह नहीं सकते ना। जो ऑफ कैमरा भी कह लेते हैं। अच्छा तमकिनत, मुझे ये बताओ कि तुम्हारा जितना भी कंटेंट होता है वो बहुत ज़्यादा ऑडियंस पसंद करती है। ऑब्वियसली उसके खिलाफ भी लोगों को उस पे होता है, बट मैसेजिंग ज़रूर होती है तुम्हारे कंटेंट में। इसकी कोई ख़ास वजह है? बिकॉज कॉमेडी के थ्रू मैसेजिंग देना एक ऑब्वियसली तरीका पहले भी लोग कर चुके हैं, बट आपका क्या रीज़न है? असल में मैंने ना कोई इंटेंशनली नहीं किया। शायद मेरा काइंड ऑफ ह्यूमर ही ऐसा है, या मेरा कंटेंट बनाने का वो जिस जगह से वो कहते हैं ना द प्लेस ऑफ ओरिजिन जहाँ से वो आता है, शायद क्योंकि आई थिंक कॉमेडी बहुत एक प्लेस ऑफ सैडनेस से भी कई दफ़ा आती है, कई दफ़ा प्लेस ऑफ हर्ट से भी आती है। बिल्कुल। तो वो जिन चीज़ों से आप खुद गुजरे होते हो और आप हर्ट हुए होते हो, तो आपको लगता है कि आपको इनको ही इन बातों को बताना चाहिए, इन्हें कहना चाहिए। और क्योंकि प्राइमरीली आई थिंक ह्यूमर में मैं सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल होती हूँ, मे बी बिकॉज आई थिंक इट कम्स नेचुरली टू ऑल्सो बिकॉज आई थिंक आई एम अ लिटिल इमोशनली स्टंटेड, शायद थोड़ा, और सोशली जो थोड़े लोग ऑकवर्ड होते हैं, तो वो फिर उसको कवर करने के लिए, क्योंकि बचपन से आई थिंक एक ट्रॉमा रिस्पॉन्स था शायद कि ह्यूमर से हर चीज़ को कवर करना, तो वो सॉर्ट ऑफ एक पर्सनालिटी आपकी बन जाती है कि ह्यूमर, आपका हर इमोशन जो है वो ह्यूमर में लपेट के आप निकालते हैं। तो शुरू में मैंने सोचा नहीं था कि मैं कोई पैगाम दूंगी या कोई सोशल वर्क टाइप की चीज़ है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता शायद मुझे लगा कि रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि जब लोग देखते थे तो कई दफ़ा मेरी इंटेंशन नहीं होती थी ऐसा मैसेज देने की, लेकिन लोगों को लगता था कि कोई मैसेज है। फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने कह के मुझे फिर एहसास हुआ, जब कुछ सर्टन अमाउंट नंबर ऑफ़ फॉलोअर्स बन गए, तो फिर एक वो लगता था कि नहीं, अब थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है हर बात पे बोलना या किसी इशू पे बात करना। फिर ऐसे करते करते बस हो गया। ये जो सोशल मीडिया पे नीचे कमेंट्स आते हैं, या आपका ड्रामा लग गया, नीचे जो रिस्पॉन्सेज होते हैं, पढ़ते हो? बहुत शौक से पढ़ता हूँ। ये कितना ब्रेव है। बहुत शौक से पढ़ता हूँ। मैं तो डर के पढ़ती ही नहीं हूँ। मर्द पढ़ सकते हैं पाकिस्तान में, औरतों के लिए बहुत मुश्किल है। अगर यही बात वही एक बात ये करेंगे, शेमिंग होती है, एक बात ये करेंगे और वही बात मैं करूंगी, तो दोनों के नीचे रिस्पॉन्सेज बिल्कुल अलग आएंगे। आई टोटली एग्री वैसे दैट, लेकिन बट देन अगेन हमारे माशरे में स्पेशली जहाँ पे लोगों को पता हो कि उनको पिन पॉइंट नहीं किया जा सकता, वहाँ पे दे एक्चुअली थ्रो आउट देयर गार्बेज, एंड दैट्स द बेस्ट प्लेस टू सी व्हाट गार्बेज पीपल कैन थ्रो ऑन यू, बिकॉज़ आपके मुंह पे कोई नहीं कहेगा। इतना मजबूत कैसे हो सकता है? कभी आपकी भी वीक मोमेंट हो जाती है जब आप कहते हो अच्छा शायद ये क्या मुझे कहा जा रहा है, बिकॉज कभी कभी इतना बिलो द बेल्ट कमेंट्स होते हैं, आप कहते हो कि पर्सनल हो जाते हैं, कौन लोग हैं? बिल्कुल, बिकॉज वो डरपोक लोग होते हैं जो आपके मुंह पे नहीं कह सकते या ओपनली नहीं कह सकते, अपने ओरिजिनल अकाउंट से कभी नहीं कह सकते, ना इंस्टाग्राम के ऊपर ना फेसबुक के ऊपर, लेकिन कमेंट्स में किसी को पता ही नहीं चल रहा कि कौन बोल रहा है, तो वहाँ पे दे थ्रो आउट देयर गार्बेज। सो आई एंजॉय दैट, मैं तो बड़ा एंजॉय करता हूँ। और मेरे ख्याल से अगर वो लोग आपको असल लाइफ में मिले तो वो जरूर आपके साथ एक सेल्फी में प्लीज खिंचवा लूं, वो ऐसे वाले भी होते हैं। और ये भी कहेंगे तमकिनत मैं आपकी बहुत बड़ा फैन हूं, बहुत बड़ी फैन। वो तस्वीर जरूर खिंचवाएंगे, 4 लोगों को भी बताएंगे कि मैं इनसे मिला था और सामने देखने में पता है बिल्कुल वो नहीं है जो
वैसे है, so all kinds of comments. क्योंकि जो फेस पे कह सकते हैं या बोल सकते हैं उनको फिर बिहाइंड द वो स्क्रीन जाके बोलने की जरूरत नहीं होती. बिहाइंड द स्क्रीन वही लोग बोलते हैं जो फेस पे कुछ नहीं कह जो सकते. मैसे होते हैं ना बेसिकली डरपोक होते हैं, डरपोक लोग, वो इस और खुद इनसिक्योर. आई थिंक लोग अपनी इनसिक्योरिटीज प्रोजेक्ट करते हैं. आपकी पंजाबी की बहुत तारीफ होती है, मतलब जो भी देखता है ना, इवन मेरे घर में मेरी अम्मा देखती हैं, कहती हैं कि ओ वाले लफ्ज़ बोल दे जिन्हें मैनू भी नहीं बोल गए हैं. सो मैं पंजाबी में इसलिए हो रही है. तो इस ये लैंग्वेज की लर्निंग आपकी कहाँ से आई है, पंजाबी ज़ुबान की? एक तो जैसे हर यूजुअली हमारे अपर मिडिल क्लास घरों में पाकिस्तान में है, पंजाबी घरों में, कि जी पंजाबी नहीं बोलनी बच्चों ने घरों में, और कहते हैं कि जी बदतमीज़ी से मत बात करो. तो कुछ थोड़ा सा रिबेलियन एलिमेंट शायद बचपन से ही था. तो आई यूज़ टू क्वेश्चन एवरीथिंग कि भाई इस अगर एक ज़बान में बात करना क्यों बुरा है. और आहिस्ता आहिस्ता फिर मेरे ख्याल से थोड़ा हमारी सोसाइटी में भी ये चीज़ आई है कि नहीं, पुरानी जिन चीज़ों को हम लेके चल रहे हैं कि ये ज़बान जो है ना ये गवारों की ज़बान है या ये ज़बान एलिटिस्ट है तो अंग्रेज़ी में बात करना, तो वो थोड़ा सा हमेशा से मैं उसके अगेंस्ट थी. तो आहिस्ता आहिस्ता फिर वो लाइक माइंडेड लोग मिलते गए. पर तुमने सीखा कहाँ से? तुम्हारी कभी कभी लुगत या वोकैबुलरी ऐसी होती है कि मैं कहती हूँ वाह कितना अच्छी तरह इसने प्रोनाउंस किया, इसकी अदायगी कितनी प्यारी है. वो इसलिए कि शायद मैं अपनी नानी दादी और जो पूरी फैमिली है उनके साथ मैं काफ़ी हमेशा से क्लोज रही हूँ, और पीपल वॉचिंग का मुझे बहुत शौक़ है. मुझे लोग बहुत अच्छे लगते हैं, लोगों में रहना, उनकी बातें सुनना, वो सब. तो वो लैंग्वेज और डायलेक्ट बस वहीं से मैंने पिक किया, जो उनसे सुना, कभी अपने घरों में हाउस हेल्प्स वगैरह से सुना. तो मेरी ये होती थी कि जो बंदा जिस तरह बोल रहा है मैं उसके साथ उसी लैंग्वेज में उसी डायलेक्ट में कन्वर्स करती थी हमेशा. कभी कोई दोस्त बना है तो कुछ दिन अरसे बाद अम्मी ने कहना कि तुम्हारी ज़बान कुछ चेंज हो गई है, किन के साथ उठ बैठ रही हो. तो मैं बहुत जल्दी मेरे ऊपर इन्फ्लुएंस होता है. तो मेरे ख्याल से बस ऐसे ही मैंने पिक करती गई. और बस ये वैसे सही कह रही है, मेरे पे भी ये बहुत ज़्यादा था. मैं वो लफ्ज़ यूज़ करना शुरू हो जाती हूँ तो वो फिर मेरे फ्रेंड्स भी वो मजाक उड़ाते हैं कि तुम क्या हमारी तरह बोल रही हो, और मुझे पता भी नहीं होता था कि मैं ये कर रही हूँ. हाँ. अच्छा, तुम्हारे बारे में एक और बात बड़ी मशहूर है कि तुम्हारा बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड है, तुम हर वक्त मुस्कुरा रहे होते हो. इतनी खुश हो क्यों तुम? क्या ये बता दो, मतलब बाकी हम क्या बात है आखिर, क्या मतलब बात में हमें भी वो बूटी सुंघाए. हमें बताओ तुम कि तुम करते क्या हो जो तुम हर वक्त मुस्कुरा रहे होते हो, ये पॉजिटिव एटीट्यूड. मेरे तो जो इतना पॉजिटिव रहे उस पर गुस्सा चढ़ जाता है कि मतलब क्या. एक्चुअली मेरी मदर वाज अ वेरी पॉजिटिव पर्सन. आई थिंक ये तो मैंने डेफिनेटली ट्रेट उनसे लिया है, बिकॉज मुझे याद है व्हेन आई वाज यंगर, और बल्कि जब मैं पीए में जा रहा था, मिलिट्री एकेडमी में ट्रेनिंग बहुत डिफ़िकल्ट होती है, वो 2 साल बहुत मुश्किल होते हैं. सो जाते हुए मेरी अम्मी मुझे छोड़ने गई, अम्मी अबू छोड़ने गए पीए में, तो उन्होंने मेरी अम्मी ने सिर्फ एक बात कही कि बेटा तुम अभी जा रहे हो ना एकेडमी, 2 साल बड़े मुश्किल होंगे, तुम सोचो कि तुम पिकनिक पे आए हो और बस तुम्हारा वक्त अच्छा गुजरे. आई एम स्वेयर आई एम नॉट लाइंग, मेरे सीनियर्स वाउच करेंगे कि मैंने वाकई वो 2 साल जो है ना वो इस तरह गुजारे कि मुझे पनिशमेंट मिल रही थी तो मैं हंस रहा था, और मुझे इस पे पनिशमेंट मिलती थी कि तुम हंसते क्यों हो. यही ना, मैं आई थिंक मैं एक एग्जांपल बताता हूं, गुस्सा चढ़ जाता था कि फिर हंस रहा है कि मैं क्योंकि पहले एचएसएन में था तो उसमें लंबे बाल नहीं आप रख सकते. तो जब मेरी सिलेक्शन हुई तो मैंने अम्मी अबू को कहा कि जी अब तो फौज में चले जाना, बाल कट जाएंगे तो मुझे लंबे करने दें. तो 5-1 महीने मेरे बाल बड़े लंबे हो गए. तो मैं जब वो गया पीएमए में, और वहाँ पे जो मेरा कॉर्पोरल था उसने मुझे कहा कि हीरो तुम्हारी तो बड़ी गर्लफ्रेंड्स होंगी, कितनी गर्लफ्रेंड्स हैं? मैंने कहा नन सर. उसने रख के चपेट लगाई. तो पहले मुझे हुआ, फिर उसने कहा आप बोलो, तो मेरी हंसी निकल गई. तो उसने एक और चपेट लगाई, मुझे और हंसी आई. तीसरे पे उसने कहा तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है? मैं तुम हंसते क्यों हो? मैं कहा सर हंसी निकल जाती है, मैं क्या करूं. तभी इनकी शादी भी मेरे ख्याल से इतनी कामयाब है कि हर ऐसी बात में इनकी हंसी निकल जाती है. हाँ, ਤੁਸੀਂ ਭੌਂਕਦੇ ਰਹੇ मेरा लेवल ਤੇ ये बेलन आया, ये वो आया, ये हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं. बिल्कुल तुम सही कह रही हो, हमारी कामयाबी का राज यही है. बट ये जो भी ब्लड स्ट्रीम है ना, वो मेरे ख्याल थोड़ी थोड़ी ले लेनी चाहिए. हाँ, एक जैसे टीका वायरस के तौर पे हमारा हंसते रहे. बात सुनो, जो बाकी डिफॉल्ट्स है ना वो भी आ जाएंगे तुम्हारे अंदर. अच्छा, ना सिर्फ हंसते रहते हैं बल्कि एक्सट्रीमली हेल्पिंग. मतलब ऐसा है कि अगर आप परेशान हैं तो ही वुड ट्राई हिज बेस्ट कि किसी तरह, और सिर्फ बोलने की हद तक नहीं, प्रैक्टिकली भी. आई स्टिल रिमेंबर कि मेरी लड़ाई किसी बहुत करीबी अपने दोस्त से हुई, हमेशा से उठाया हुआ है, बहुत दोस्त से हुई वाकई. और मैं सोचूं कि अब तो वो मुझसे नाराज़ है तो मैं किस तरह मनाऊं. तो ही एक्चुअली टुक हिज ओन कार, वेंट टू अ फ्लावर शॉप, गॉट मी अ बुके कि ये लेके जाना तो फिर दोस्ती हो जाएगी. मतलब हु डज दैट? तो एग्जैक्टली. हाँ, अच्छा मुझे ये बताओ, खुद कॉमेडी करती हो, तुम्हारा अपना ग्रोइंग अप फेवरेट कॉमेडियन कौन था लोकली?
میں ہمیشہ سے میں نے شاید ہی کوئی اسٹیج ڈرامہ ہو پاکستانی, اور یہ میں نے ہر جگہ کہا ہے, شاید میں نے کوئی ایسا ہو جو نہ دیکھا ہو. آئی ایم وہ جو ہوتا ہارڈ کور فین آف پاکستانی اسٹیج ڈراماز, اور اس میں آئی تھنک امانت چند از مائی آل ٹائم فیوریٹ. آئی ایم ان آ آف دیٹ گائے, اور مجھے ببو برال اور امان اللہ, یہ سب لوگ مجھے بہت فخری جو ہیں وہ بہت پسند ہیں یہ سب لوگ. مطلب اتنی ہیوملٹی آپ ان میں دیکھتے ہو, مطلب ان میں اتنی وہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتے ہیں کہ آپ پریشان ہو جاتے ہو کہ ان کا کتنا, مطلب اتنے بڑے بڑے سٹارز ہیں, اتنی ان کی فین فالوئنگ ہے, کوئی ایٹیٹیوڈ نہیں ہے. اور یہاں پہ مطلب سوری اب سوشل میڈیا کو تھوڑا میں نے بیچ پہ چھوٹے سے انفلوئنسر ہوں گے اور کہیں گے کہ نہیں جی آپ ان سے بات کریں, آئی ڈونٹ ڈو دس فار فری. ہاں واقعی آئی تھنک مٹیریلزم اتنی زیادہ ہو گئی ہے ہمارے آس پاس کہ وہ واقعی ذرا ذرا سی باتوں کے اوپر وہ کہتے ہیں جی ہر بات پیسے پہ شروع ہوتی ہے. بہت سارے لوگ انفلوئنسرز آئی تھنک بنتے ہی اس لیے ہیں بیکاز دے تھنک کہ اس فیلڈ میں بہت پیسہ ہے, اور وہ اتنے زیادہ انفلوئنسرز ہیں, مطلب ہر جانرا میں کتنے زیادہ ہو گئے. وہی میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایکچولی آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ وٹ از اٹ دیٹ یو ایکچولی وانٹ ٹو ڈو, کہ آپ کا گول کیا ہے. جیسے کئی دفعہ بہت جیسے لوگوں کو لگتا ہے بہت بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں, وہ بہت سارے لوگ میرے جیسے دے ڈو اٹ فار فری, وہ پیسے کے لیے نہیں کر رہے ہوتے, جسٹ بیکاز وہ ٹیم, وہ رائٹر, وہ ڈائریکٹر ان کو اتنا پسند ہوتا ہے, اور وہ جب انہیں اپروچ کرتے ہیں تو وہ ان کو لگتا ہے کہ یہ ان کے فن کی بہت بڑی ایک رسپیکٹ ہے کہ کسی اتنے اچھے بندے نے انہیں اپروچ کیا ہے. تو آپ نے شروع میں ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ آپ کا کیا گول ہے, کیونکہ سوشل میڈیا سے پہ اگر آپ صرف پیسے کمانے کے مائنڈ سیٹ سے نہیں آئے تو یہاں کوئی پیسہ نہیں ہے. مطلب میں ایز اے ڈاکٹر اپنی پریکٹس سے ہی میری مین لائیولیہڈ ہے. بالکل صحیح بات ہے میری جی, جب بات ہو تو کہتی نہیں میرا پیشنٹ آ گیا ہے تو بعد میں بات, کوئی دار و مدار میرا جو ہے نا وہ پیسے کے لحاظ سے سوشل میڈیا, یوٹیوب یا جو ڈراماز یا شارٹ فلمز میں کر رہی ہوں, دے آر ناٹ مائی سورس آف انکم بیکاز آئی ڈونٹ ڈو اٹ فار منی. لیکن اگر آپ نے سوچا ہے کہ آپ نے پیسے کے لیے ہی کرنا ہے, پھر بہت طریقے ہیں پیسے کمانے کے. بٹ پھر یہ بھی ایک ٹاپک ہے کہ جن نے واقعی ایکٹنگ پروفیشن کے لیے کرنی ہے وہ کیا کریں, وہ کیا کریں, پیسہ تو ہے ہی نہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور اپنے دوستوں سے دوبارہ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک, ہیش ٹیگ میں دوبارہ. بریک پہ آنے کے بعد میں یہ پوچھوں گی, اتنے کیریکٹرز کیے ہیں سوشل میڈیا پہ تم نے, تمہاری فیملی کا تمہارا فیوریٹ کیریکٹر کون سا ہے؟ میری فیملی کا آئی ریئلی ڈونٹ نو, کیونکہ انہوں نے کبھی مجھے ایسا نہیں کہا کہ یہ کیریکٹر ہمیں بہت پسند ہے یا یہ نہیں پسند. فرینڈز آئی تھنک دادی لوگوں کو پسند ہے. دادی میں تو دادی میں میری جان ہے, دادی اتنی اسمارٹ ہے یار. میں جب اس کو فرسٹ ٹائم ملا, سو obviously ایک دادی رول میں یہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے, تو میں نے پہلے پہچانا نہیں نا. جب پھر فصیح نے مجھے کہا کہ یہ وہ کیریکٹر کرتی ہیں اس کے اندر نو فلٹر میں نے کہا دادی یہ دادی so I went to her and I said I'm a huge fan. اور مطلب جاتے جاتے دادی نے ہمیں کوئی مطلب ایڈوائس ضرور دینی ہے. مجھے نا ایک ٹائم پہ چڑ ہو گئی تھی اس کیریکٹر سے, کیونکہ مجھے تھوڑی جیلسی ہونے لگ گئی تھی. دادی had taken over. سب لوگ جو ہے نا کہ دادی والی ویڈیو, مجھے میں نے کہا دادی نے تو she has sabotaged my whole online یا presence. بٹ دیکھیں دادی ہمیں اس لیے چاہیے تھی کہ دادی عمر کے اس حصے میں تھی جب سارے بات سن رہے تھے. دادی اتنے دھیان سے تحمل سے بات سمجھا رہی تھی کہ دادی کی بات بھی پسند آ رہی تھی. سو دادی میرا خیال ہے میرے لیے بھی فیوریٹ کیریکٹر ہے. دادی فیوریٹ ہے. آئی تھنک ایک خاص ایج کی جو خواتین ہیں ان سے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ کچھ بھی کہہ سکتی ہیں, کچھ بھی کہہ سکتی ہیں, اور پھر ان کو مطلب ان کو وہ لبرٹی حاصل ہوتی ہے کہ they can basically say anything. تو I think this character has helped me a lot to say a lot of things جو شاید میں کسی اور younger character کے تھرو نہیں کہہ سکتی تھی. ہاں so true. اور ایک مجھے یہ بتاؤ کہ ایکٹنگ میں آگے کیا دیکھتے ہو ان دا نیکسٹ 5 years؟ ہر ایکٹر الٹیمیٹلی یہ بھی کہتا ہے کہ میں نے اپنا خود پروجیکٹ پروڈیوس کرنا ہے, خود ڈائریکٹ کرنا ہے, ایسا کبھی سوچا ہے؟ بالکل سوچا ہوا ہے. میرا like even when I was younger, even when I was in the army, I want, because everybody loves their mother. So مجھے اپنی مدر کے اوپر ایک ڈرامہ بنانا ہے. ان کا پیٹ نیم تھا پنا. So I've already discussed with a few people. ابھی تو کیونکہ ابھی it's too soon to think about it, لیکن میرے ذہن میں ہے کہ because she had the most amazing story of her life. So I want to make a drama or movie whatever ان کی لائف کے اوپر, اور اس کا نام بھی پنا ہی انشاءاللہ ہوگا. And I've discussed with a few people, لیکن ابھی I'm learning. But ان کا کیا ایسا لائف لیسن ہے جو تمہیں اتنا زیادہ انسپائر کر گیا؟ I think the selflessness that she had,
اینڈ دا اسٹرانگ وومن دیٹ شی واز. انہوں نے پوری خاندان کو جوڑ کے رکھا ہوا تھا, اور she would always put people in front. And my father is from a village, ہمارا جہلم میں گاؤں ہے, and my father eventually did his business of carpets and then was the president of Lahore Stock Exchange. اور اس میں ہم سب کہتے تھے کہ امی کا بہت بڑا ہاتھ تھا, کہ اگر وہ ساتھ ان کی سپورٹ نہ ہوتی تو شاید ابو یہ سب کچھ نہ کر سکتے. بالکل بات تم صحیح کہہ رہے ہو. تو اس لیے I want to show people the strong woman, the amazing person that she was. تو وہ انشاءاللہ میں نے کرنا ہے ایونچولی. اور نام کتنا پرفیکٹ ہے, پنا. پنا بڑا پیارا نام ہے. مجھے تم یہ بتاؤ تمکنت کہ کانٹینٹ رائٹنگ تم اپنے لیے تو کرتی ہو, کبھی کسی اور کے لیے بھی کرو گی؟ ڈو یو تھنک اسکرپٹ لکھا کرو گی یا کوئی ڈرامے بناؤ گی یا ایسی کوئی چیز پائپ لائن میں ہے؟ پائپ لائن میں ہے, لیکن میری سستی کی وجہ سے وہ ڈیلے ہوتی جا رہی ہے. کچھ بہت مزیدار اور اچھے پروجیکٹس ہیں جو مطلب میرے اپنے کانسیپٹس, میری اپنی سٹوریز. مجھے ہمیشہ تھا کہ سٹوری میں دے دیتی ہوں, کانسیپٹ میں بتا دیتی ہوں, پلیز کوئی اور لکھ دے, کیونکہ میں مگر وہ بات نہیں رہتی. طبیعت سے بہت سست ہوں, مطلب بہت لیزی اور کام چور اور ہڈ حرام ٹائپ میری شخصیت ہے. نہیں سیریسلی. تو لیکن وہ پھر جنہوں نے مجھے اپروچ کیا تھا لکھنے کے لیے, انہوں نے کہا کہ نہیں تم ہی لکھو گی. تو اب وہ بس جس دن میں لکھ دوں گی اس دن انشاءاللہ کچھ ہو جائے گا. تو آپ سب میرے لیے پلیز دعا کیجیے کہ میں لکھ دوں. اور یہ رما صحیح کہہ رہی ہے کہ تمہارا اپنا ایک کنسیو کر رہی ہو نا آئیڈیا تمہارا, بالکل تم خود لکھو گی تو اس کو وہ صحیح طرح سے پورٹری کر سکو گی. تو بس پھر دعا کریں کہ میں لکھ دوں. اب مجھے تم یہ بتاؤ کہ تم نے جن لوگوں کے ساتھ کام کیا ہے, لرننگ کرو بہت رہتا ہوگا, بٹ چیلنجز تم نے بھی دیکھے ہوں گے. ٹھیک ہے تم پازیٹیو رہتے ہو, بٹ کون سے ایسے ٹرائنگ ٹائمز تھے جو تمہیں لگا کہ نہیں اب جو ہے نا میرے لیے مشکل ہے, اور پھر تم نے اپنے آپ کو ایکٹنگ میں دوبارہ ڈالا؟ نہیں بالکل یار, دیکھو کسی کی بھی لائف میں وہ ایک اسٹینڈرڈ قسم کا وہ اپ نہیں آ سکتا, فریکوینسی چارٹ اوپر نیچے جاتا ہے. تو لوز ہر کسی کی لائف میں ہوتے ہیں, پروفیشنز میں ہوتے ہیں. میرا بھی جس طرح اس نے کہا کہ میرا بھی مین سورس آف انکم یہ نہیں ہے. سو وی ہیو اے بروکریج ہاؤس ان دا اسٹاک ایکسچینج. تو ہمارا ابا کے تم کہہ رہے تھے, ہاں ابو کا تھا, تو ہمارا مین سورس آف انکم تو وہ ہے. تو دس از مور آف, جس طرح تمکنت کا ہے کہ اٹس مور آف دا انر ایکٹر کمنگ آؤٹ اینڈ ٹرائنگ ٹو اچیو سرٹن گولز ان لائف. تو میرا بھی وہ ہے, اور میرے بالکل لوز آتے ہیں, اور بٹ فار می آئی لرن فرام ایوری بڈی. آئی ہیو لرنڈ اے لاٹ فرام ہر. آنیسٹلی میں یہ سامنے بیٹھی اس لیے نہیں کہہ رہا, لیکن جس طرح یہ کھل کے ایکٹ کرتی ہے نا اور نیچرلی کرتی ہے, بہت واقعی بڑی آنیسٹ ہے اپنے بالکل. شی از ویری آنیسٹ اباؤٹ ہر رول. وقار واز بروٹلی آنیسٹ ود ہز رول, اینڈ فسی واز دیئر ٹو ٹیچ سو مینی تھنگس. مطلب میں آئی ایم لرننگ فرام ایوری بڈی. ایون میں نے وہ ڈراماز ابھی کیا, اس میں وہاج اس میں تھا, تو میں اس سے آئی واز آسکنگ ہیم, جو سیٹ پہ ہوتا تھا میں اس سے پوچھتا کہ یہ کس طرح کہا جا سکتا ہے, آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو سے دس. تو آئی ووڈ آسک پیپل بیکاز آئی ایم لرننگ. اور اس میں یہ نہیں کہ حالانکہ یہ آئی تھنک سب میرے سے ایج میں بہت چھوٹے ہیں, تو بٹ آئی تھنک ایج کا کوئی تعلق نہیں ہے, سیکھنے سے. استاد آپ کا کوئی بھی ہو سکتا ہے, اور آئی تھنک وی لرن ایوری ڈے اینڈ وی شوڈ لرن ایوری ڈے فار اے بیٹر پروگریشن ان لائف. تمکنت خواتین پہ بہت پریشر ہوتا ہے, اور یہ جو سوشل میڈیا پہ بھی, کنونشنل میڈیا پہ بھی, کہ آپ کو ایک خاص قسم کا دکھنا ہے ورنہ آپ کی ایکسیپٹنس کم ہوتی جاتی ہے. بالکل. اس سے خود کیسے ڈیل کرتی ہو؟ اصل میں آئی تھنک آئی ہیو بن ایکسٹریملی لکی کہ جتنے بھی لوگ مجھے فالو کرتے ہیں وہ مجھے واقعی میں پیار کرتے ہیں. جو آرگینکلی جتنے فالوورز ہیں نا, میں خود سے بھی اتنا پیار نہیں کرتی جتنا کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ مجھ سے کرتے ہیں. تو مجھے ہمیشہ بہت ایکسیپٹنس ملی ہے, ویٹ کم ہو زیادہ ہو, بال برے بنے ہوں, میک اپ کیا ہو نہ کیا ہو, سم ہاؤ پیپل ہو فالو می دے لائک می ان ایوری ایوٹار. تو میرے لیے بہت ڈیلیٹ بھی کیا ہوگا سوشل میڈیا سے بہت لوگوں کو. ہاں وہ تو نہیں, میں کرنا پڑتا ہے, میں اس لیے ہمیشہ ڈیلیٹ میں ان لوگوں کو کرتی ہوں, ڈیلیٹ اور بلاک, جو کہ ایک حد سے بڑھ جاتے ہیں, بدتمیزی پہ آ جاتے ہیں, پرسنل ہو جاتے ہیں, وہ چاہے لکس کے بارے میں ہو یا کام کے بارے میں ہو یا آپ کے کیریکٹر کے بارے میں ہو یا کچھ بھی ہو. تو مجھے یہ بہت پہلے کسی نے یہ بہت اچھا مشورہ دیا تھا کہ اپنی ویڈیوز کے نیچے جو بھی کوئی نیگیٹو کامنٹ ہوگا نا, اسپیشلی کوئی بدتمیزی کرے, تو اس کو فوراً ڈیلیٹ کر دو, کیونکہ لوگوں کا ایک چلن ہوتا ہے کہ لوگوں دوسروں کو دیکھ کے انہیں شے مل جاتی ہے, جس کو کہتے ہیں شے مل جاتی ہے, دیکھتے ہیں تو پھر وہ شروع ہو جاتے ہیں. جس کے نیچے آپ نیگیٹو کامنٹس ڈیلیٹ کرتے جائیں وہاں کوئی ضرورت نہیں کرتا, وہ دیکھتے ہیں کہ کیا مطلب ٹرینڈ کیا ہے کامنٹس میں, اور اسی طرح کے لوگ کامنٹس کرنے لگتے ہیں. بات تمہاری صحیح ہے, اپنے لیے کوئی سوچ ہی نہیں رہا ہوتا. مطلب یہ ہم کیوں نہیں کر رہے کہ کچھ دیکھ رہے ہیں تو ہمیں وہ کہ نہیں یہ میں نے کرنا ہے یا نہیں کرنا, بٹ ایک ریس میں ہم نے شامل ہونا ہے. بالکل ایسی. اور
پلس ایک اور بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہم کچھ بھی دیکھیں گے تو ہم اس پہ کرٹیک تو بڑے شوق سے کریں گے, لیکن اگر اچھی چیز ہے تو اس کو اپریشیٹ نہیں کریں گے. آئی ڈونٹ نو ہم کیوں اتنے کنجوس ہیں اپریسیشن کے لیے. حالانکہ آئی تھنک اگر آپ کو کوئی اچھی چیز لگے, کوئی اچھا انسان لگے, کام اچھا لگے, اس کو اپریشیٹ کریں, اس کو بتائیں کہ ہاں تم نے اچھا کام کیا, تاکہ اگلے کا دل بڑھو, اگلا اور اچھا کام کرے یار. بالکل یہ صحیح کہہ رہے ہیں, بہت ہم کنجوسی کرتے ہیں اپریشیٹ کرنے کے. کبھی کبھی پتہ نہیں کیوں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم دے دیں گے تو ہمارے میں کمی آ جائے گی. مطلب یہ کیا پرسیپشن ہے, یہ میں بھی نہیں سمجھ سکتی. بیسیکلی ہم لوگوں کو بچپن سے عادت نہیں ہے اپریسیشن سننے کی. جو چیز آپ خود ایکسپیرینس نہیں کرتے, جو آپ کے پاس نہیں ہوتا, وہ آپ دوسرے کو نہیں دے سکتے. کیونکہ ہمارے ہاں آئی تھنک اپ برنگنگ سب ایسے ہوتا ہے کہ بچوں کو, اب تو بہت چینج ہو گیا ہے, لیکن یہ کہ زیادہ تعریف نہیں کرنی, کسی کو اپریشیٹ نہیں کرنا, کسی کے فن کو بڑھاوا نہیں دینا. ہم لوگ بہت نیگیٹیوس ایک وہ جو ہے نا انوائرمنٹ میں پلے بڑے ہیں ہم سب. ہمیں کمپٹیشن سکھایا جاتا ہے, ہمیں بتایا جاتا ہے کہ اس سے بھی بہتر کرو, 96% ہے تو 98 لو, 98 ہے تو 100% لو. مطلب کسی بھی لیول پہ جو اپریسیشن ہے وہ کم ہے, آپ کو مزید بہتر کرنے کی طرف وہ بہت زیادہ ہے. تو اس میں آئی تھنک ایک کمپٹیشن جو ایک ڈیولپ کر لیتے ہیں, وہ پھر پوری زندگی ہمارے ساتھ چلتا ہے. ہر بندے کے ساتھ وہ کہتے ہیں مقابلہ لگا لیتے ہیں. دادی ٹھیک ہے ہمارا فیوریٹ کیریکٹر ہے, میں ٹائپ کاسٹ تو کر رہی ہوں, بٹ دادی اگر آج دادی کی روح آپ میں آ جائے تو دادی ہمیں کیا کہے گی ہیش ٹیگ کے سیٹ پہ؟ دادی کہے گی کہ پتر اس زمانے چ بھی ہے پلاسٹک دے تسی اننے سخت پھول رکھے ہوئے نے, تانوں کہ نرم پھول نہیں لبے ہیں, کسی مہمان نو چپ جائے تو تے چنگا بھلا زخم ہو جائے ہیں. نہ دادی تانوں اسی صحیح رکھنا ہے, دادی ساڈی فیوریٹ ہے. اور آپ سے جاتے جاتے دیکھیں فٹنس والے سب مانگتے ہیں, کہتے ہیں ینگ لوگوں کے لیے ساری ایڈوائس آ رہی ہوتی ہے, تو ذرا جو پختہ عمر کے لوگ ہیں ان کے لیے کیا فٹنس ایڈوائس ہے آپ کے لیے؟ جو پکے ہو گئے ہیں, جو پکے ہو گئے ہیں, جو پکے ہو مزاج کے گئے, بھی پکے ہیں, عادت کے بھی پکے ہیں, ہر طرح سے جو پکے, موٹاپا بھی پکا ہو, قسمیں بڑی مشکل سے اترتا ہے, جم گئی ہے چربی, جم گئی جاتی ہے قسم سے. آئی تھنک ان کے لیے زیادہ ضروری ہے, اس لیے ہوگا ہیش ٹیگ لو تھائی سیلف. کیا بات ہے. آپ کو ٹیبوز توڑنے چاہیے. وہ جو ہوتا ہے نا کہ جی 40 سال دے ہو گئے ان کی زندہ رہنا, جی ہونتے بس بچے واسطے زندگی گزارو, شادیوں کی لے جی ہونتے شادیوں کی ان کی فائدہ. یہ ٹیبوز جو نہیں ختم ہونے چاہیے. آپ نے اپنے لیے زندہ رہنا ہے, اپنا خیال رکھنا ہے, اپنے کھانے پینے کا, اپنی صحت کا. ایکسرسائز کریں گے, ہو نہیں سکتا رزلٹ نہ ہے. یہ ان سب لوگوں کے لیے ہے جو لوز کرنا چاہ رہے تھے. Excuse me? I did not talk about you. Okay, ہاں. اچھا, What you talk about I then? talk about رما تمہیں چھیڑ ہیں. general hashtag general. Journal. Then only 2 women. That's not included. دیکھو میں نے دونوں کو کیا بہت خوبصورت لگ رہی ہو, تو تم دونوں کو وہ تو تم بچ کے کہاں جاتے ہو, تم کہہ دیتے تو کچھ لکھ اور. کے لائے تھے گھر سے. scripted تھا نا. Scripted ہے سارا شو. تو اس لیے آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اور یہ جو سرٹن ٹیبوز ہمارے مائنڈ میں ان کو ختم کرنا بہت لازمی ہے, کہ جب آپ مڈل ایج ہو گئے ہیں تو زندگی جو ہے اب ختم ہو گئی ہے. جب تک آپ میں سانس آ رہی ہے آپ زندہ ہیں, اور اپنا خیال رکھیں, اپنے آپ سے پیار کریں. بڑی پیاری باتیں کی ہیں دونوں نے. اسی کے ایڈوائس سے میں اینڈ کروں گی اورنگزیب کی, کہ جو لوگوں نے آپ پہ فلٹرز لگائے ہوتے ہیں ان کو اپنے آپ پہ حاوی نہ ہونے دیں. اپنے میں سیلف بلیف, اپنے میں خود یقینی جو ہے بہت ضروری ہے. اپنا خیال رکھیں اور اپنی فٹنس کا بالکل خیال رکھیں, تاکہ ان جیسے جو ہے نا فٹ نظر آئیں آپ. ہیش ٹیگ بھی دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.